बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इस वक्त चीफ जस्टिस तो उमर अता बंदयाल हैं, लेकिन वो जिस तरह कहते हैं ना कि दिलों के वज़ीर आज़म जी नवाज शरीफ हैं, दिलों के वज़ीर आज़म फ़लाँ हैं, उसी तरह से लगता ये है कि हुकूमत के जो दिल के चीफ जस्टिस हैं वो कहीं ना कहीं जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हैं, या अगर नहीं है तो हुकूमत के हल्कों के अंदर ये बड़ी शदीद ख्वाहिश है कि अगर उन्होंने कल चार्ज संभालना है तो अब वो आज चार्ज संभाल लें। और उसकी ख़ास वजह कल जिस तरह से जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को ऑडियो लीक से मुतल्लिक कमीशन की सरबराही दी गई है, वो इट्ससेल्फ एक क्वेश्चनेबल चीज़ थी कि आपने चीफ जस्टिस के साथ मुशावरत नहीं की। फिर दूसरा सवाल ये था कि क्या जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं क्या वो इसकी सरबराही कबूल करते हैं या नहीं कबूल करते, क्योंकि सवाल ये है कि क्या किसी हाजिर सर्विस, चूँकि जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब का उसमें नाम है, तो क्या कोई कमीशन हाजिर सर्विस जज के बारे में इन्वेस्टिगेशन या कोई चीज़ कर सकता है, नहीं कर सकता, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल था। लेकिन अब एक बार फिर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को वो खबरों में हैं, आज एक और वजह से हैं। चूँकि आप जानते हैं कल मैंने आपको एक खबर दी थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 5 जजेस हैं उन्होंने चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब से मुलाकात की है, और ये मुलाकात जो है तकरीबन कोई आप यूँ समझें कि 3 घंटे जारी रही। 5 जजेस थे और उसके बाद और मैंने बड़ी तफसील के साथ आपको बताया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर बुनियादी तौर पे 8 जजेस होते हैं, और अगर 8 में से 5 जजेस जाके चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से मुलाकात कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि अक्सरियती सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के जो जजेस हैं वो सुप्रीम कोर्ट गए हैं। उसकी ख़ास बात ये थी कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब जो हैं वो मुलाकात करने वालों में शामिल नहीं थे। और फिर उसमें ख़ास बात यह है कि हुकूमत ने जो कमीशन बनाया है, जिस कमीशन की सरबराही जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को दी गई है, उसके अंदर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट शामिल हैं। अब ये भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग पहलू था। लेकिन अब एक और ख़बर आई है, और वो ख़बर क्या है? वो ख़बर ये है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब से भी एक मुलाकात हुई है, और ये मुलाकात 6 जजेस की मुलाकात हुई है। इसका दौरानिया ठीक है उतना तो नहीं था जितना पिछली मुलाकातों का था, लेकिन ये दौरानिया भी कोई कम दौरानिया नहीं था। कोई 1 घंटे के करीब मुलाकात हुई है, और ये 6 जजेस कौन से थे, क्या डिस्कशन हुई? बताया गया है कि इन 6 जजेस की चीफ जस्टिस की मुलाकात के बाद काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने इनकी चाय और कॉफ़ी के साथ तवाज़ो की है, और इस मुलाकात के अंदर भी जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब हैं वो मौजूद नहीं थे। बताया गया है कि वो लाहौर में हैं, और लाहौर मौजूदगी की वजह से, चूँकि यहाँ पे कॉन्फ्रेंस लाहौर के अंदर हो रही है, तो उस कॉन्फ्रेंस की वजह से वो शिरकत नहीं कर सके। अच्छा, डिस्कशन क्या हुई है? इब्तदाई तौर पर यह डिस्कशन यही है कि बताया गया जी मुख्तलिफ जो कानूनी केसेस हैं, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मुंतकिली है, उस हवाले से चलिए अगर तो आप चीफ जस्टिस के साथ मुलाकात करते तो समझ आती थी, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज के साथ मुलाकात करने का क्या मतलब है? इसका मतलब बहुत वाज़ेह है कि वो सीनियर जज के साथ, जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं उनके साथ भी मुलाकात कर रहे हैं, उसके साथ जो सीनियर तरीन सुप्रीम कोर्ट के जज या अपकमिंग चीफ जस्टिस हैं उनके साथ भी मुलाकात कर रहे हैं। ये कहीं ना कहीं लग ही रहा है कि इन जजेस ने आज वहाँ मुलाकात करके शायद जो कल नंबर अपना शो किया था उसको रीअश्योर किया है। और ख़बर इस वक्त जो साकिब बशीर साहब कोर्ट को कवर करते हैं उनका दावा ये है कि मुलाकात आज नहीं हुई, दोनों मुलाकातें कल के रोज़ ही हुई थी, जिसमें पहली मुलाकात चीफ जस्टिस के साथ की और उसके बाद जो है वो जजेस। अब इसका मतलब है कि कल चीफ जस्टिस के साथ मुलाकात में फिर 6 ही जजेस थे, और इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है चूंकि खबरें ये हैं कि आपकी जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट है उसकी डिवीजन की खबरें तो ज़बान ज़द आम है, तो शायद वो चीज़ अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर है, क्योंकि हुकूमत के ऊपर इल्ज़ाम है, नून लीग के ऊपर इल्ज़ाम है कि वो सुप्रीम कोर्ट को तकसीम करती है, हमेशा जजेस को तकसीम करती है, और इस बार भी उन्होंने यही काम किया है। तो अब उस चीज़ को लेके अब शायद उसका जवाब जो है वो हमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मिलता हुआ दिखाई दे रहा है कि ठीक है, अगर आपने वहाँ पे डिवीजन करनी है तो फिर उसका जवाब जो है वो आपको यहाँ पे मिल सकता है। लेकिन अब इसका इम्पैक्ट क्या होगा ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट बात है। लेकिन इस वक्त जो चीज़ें चल रही हैं उसमें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के पलड़े में वज़न जाना, और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ऊपर चूँकि बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं, मेरे ख्याल
سے یہ ایک نیا پہلو ہے، اور اس کی ایک اور وجہ یہ بھی ہے، آپ جانتے ہیں کہ کل منڈے ہے اور ٹیوزڈے یعنی منگل والے روز سپریم کورٹ کے اندر بڑے اہم کیس کی سماعت لگی ہوئی ہے، اور وہ الیکشن کمیشن سے متعلق ہے۔ اگر اس سے پہلے یہ سارا کچھ ہوتا ہے تو پھر ظاہر ہے اس کا کوئی نہ کوئی امپیکٹ آئے گا، لیکن ہماری جو اس وقت ارباب اختیار ہیں، جو اقتدار کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، وہ شاید کچھ اور چیزوں کے اندر مصروف ہیں۔ آج چھٹی کا دن ہے، لیکن چھٹی والے دن بھی چھٹی نہیں کی گئی، اور آج ایک جو اہم شخصیت ہیں، جو سابق ایم این اے پاکستان تحریک انصاف کے عثمان ترکئی، غالباً شہرام ترکئی کے چچا ہیں ثوابی سے، اور انہوں نے آج پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنے کا اعلان کیا، پریس کانفرنس کی، لیکن تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ ٹکٹ ہم نے شہرام ترکئی کو دیا ہوا ہے، تو اگر عثمان ترکئی کو ٹکٹ نہیں ملا، وہ چھوڑ کے چلے گئے ہیں، تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ لیکن دوسری جانب ظاہر سوال بہت زیادہ ہیں۔ آج شہباز شریف نے لاہور کے اندر دن گزارا ہے، ایک تو انہوں نے اجلاس کے اندر شرکت کی جس میں انہوں نے کہا جی عسکری تنصیبات پر حملے کرنے والوں کے جو مقدمات ہیں وہ فوجی عدالت میں چلیں گے، جبکہ سویلین تنصیبات پر حملوں میں ملوث افراد کے جو کیسز ہیں وہ انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر چلیں گے۔ دوسری جانب انہوں نے چوری شجاعت حسین سے ملاقات کی ہے، چلیں یہاں تک تو بات ٹھیک ہے۔ انٹرسٹنگلی اس ملاقات کے اندر جو چوری شجاعت کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں محسن نقوی بھی موجود تھے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ نگران جو وزیر ہیں ان کا کام کیا ہے اور وہ کام کر کیا رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ وہ اتنا بڑا فرق نہیں پڑتا جہاں سے ان کو آشیرواد ہے، یا جو آئے تو 3 مہینے کے لیے تھے، اب خبریں ہیں کہ وہ غیر معینہ مدت کے لیے اسٹے کریں گے۔ اب یہ سپریم کورٹ کے اوپر ہے کہ اگر ٹیوزڈے کو آپ کیس سننے جا رہے ہیں تو آپ کو اس نقطے کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی فیصلہ یا رولنگ دینی چاہیے کہ نگران حکومت کب تک اسٹے کر سکتی ہے۔ اگر آپ نے نگران حکومت کو ہی رکھنا ہے تو پھر آپ جو ہے وہ اس کو لے جائیں باقی اسمبلی جو باقی بحال کر دیں۔ اب یہ ساری صورتحال میں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ عثمان ترکئی کو کہا گیا، یا ایک سب ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی دباؤ کے اوپر پارٹی نہیں چھوڑ رہے، ان میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے جو یہ کہہ رہا ہو کہ میں تحریک انصاف کو چھوڑ کے مسلم لیگ نون کو یا پیپلز پارٹی کو جوائن کر رہا ہوں۔ یہ بڑا انٹرسٹنگ پہلو ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ان سب کو پتا ہے کہ تحریک انصاف بے شک چھوڑ دی یا چھڑوا دی جائے، لیکن ان دونوں پارٹیز کی گراؤنڈ کے اوپر کوئی پوزیشن نہیں ہے۔ ان کے ساتھ کھڑے ہونے کا مطلب کیا ہے کہ آپ عوام میں منہ دکھانے کے قابل بھی نہیں رہیں گے۔ صرف ایک ہی چیز ہے کہ آپ پبلک میں اگر جانا بھی چاہتے ہیں تو کم از کم یہ کہہ کہ جی ہم آزاد امیدوار ہوں گے یا ہم سیاست کے اندر حصہ نہیں ہوں گے۔ لیکن اس سب انٹرسٹنگ صورتحال جو ہے، میں اس حوالے سے آج ثقلین امام صاحب نے لکھا کہ بنیادی طور پہ ایک ڈیڈ کیٹ اسٹریٹجی ہوتی ہے۔ ڈیڈ کیٹ اسٹریٹجی یہ ہوتی ہے جب حکومت اہم شعبے میں ناکام ہو جائے، مسائل حل کرنے میں ناکام ہو جائے، تو وہ غیر ضروری چیزوں میں الجھ جاتی ہے اور جان بوجھ کر ایسے اعلانات کرتی ہے جس سے لوگ ڈرنے لگتے ہیں اور چکا دینے والی چیزیں ہوتی ہیں۔ وہ صورتحال رائٹ نو پاکستان کے اندر ہمیں اس وقت معلوم ہو رہی ہے۔ میں ذرا کچھ خبریں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جس سے آپ کو گورنمنٹ کی سنجیدگی کا عالم ہوگا۔ دی نیوز کی خبر ہے، روپی میں سلم ٹو 350 پر ڈالر ان جون، یعنی ان کا خیال یہ ہے کہ اگلے مہینے پاکستان کے اندر جو ڈالر ہے وہ 350 روپے تک پہنچ سکتا ہے۔ اگلی خبر سن لیجئے، کل پاکستان کے اندر جو ادویات کی قیمتیں ہیں ان میں 20% اضافہ کر دیا گیا ہے۔ جولائی 2022 سے 30 اپریل 2023 تک پاکستان کے اندر ٹیکسٹائل کی برآمدات میں 14% کمی ہوئی ہے۔ گزشتہ مالی برس اسی عرصے میں 15.9 ارب ڈالر کی ہم نے ایکسپورٹس کی تھی، جو اب کم ہو کے 13.7 ارب ڈالر کے اوپر آ گئی ہیں۔ گیلپ یہ کہتا ہے کہ پاکستان میں 71% پاکستانی نوجوان یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں بیرون ملک موقع سے فائدہ ضرور اٹھانا چاہیے، اگر انہیں موقع ملا تو ملک چھوڑ دیتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ایک اور سروے بتاتا ہے کہ 86% پاکستانی سمجھتے ہیں کہ حکومت میں کرپشن وسیع پیمانے پر پھیل چکی ہے، جبکہ اس کے علاوہ ایک اور سروے گیلپ کا بتاتا ہے کہ صرف 16% ایسے پاکستانی ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ملک کی معیشت بہتر ہو رہی ہے، جبکہ 84% سمجھتے ہیں کہ معاشی حالت خراب ہے۔ اب آتے ہیں عمران خان کی۔ عمران خان پہ مشکل وقت ہے، ان کی پارٹی کے اوپر مشکل وقت ہے، لیکن عمران خان ایک بار پھر ٹریک کے اوپر واپس آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا عمران خان نے ایک سپیس کی تھی جس میں ایک ریکارڈ بنا تھا کہ ملینز آف پیپل جو ہیں انہوں نے ان کو سنا تھا۔ اس وقت تحریک انصاف کے لوگ بچ رہے ہیں، چھپ رہے ہیں گرفتاریوں سے۔ ظاہر ہے جب اس قسم کی غیر اعلانیہ طور پہ تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگی ہوئی ہے۔ اب خبر سن لیجئے کہ پاکستان تحریک انصاف کل 9 بجے ایک ٹویٹر سپیس کرنے جا رہی ہے جس میں عمران خان شریک ہوں گے۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ اپنے کارکنوں کو موٹیویٹ کرنے والی، دوبارہ سے ایکٹیو کرنے والی بات ہے؟ کیا پچھلا ریکارڈ ٹوٹ پائے گا یا اب تحریک انصاف کے لیے ریکارڈ قائم کرنا مشکل ہے؟ میرے خیال سے کل 9 بجے شام تک کا ویٹ کر لیتے ہیں۔ اب کچھ 24-26 گھنٹے رہ گئے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔